औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान शुरू होने के बाद आज हमारी पहली क्लास है। आप सबको खुशामदीद और रमज़ान की मुबारकबाद। अल्लाह ताला से बहुत दुआ है कि वो हमें बेहतरीन रमज़ान गुजारने की तौफीक दे, और इस महीने में हमें, जिस महीने में कुरान नाजिल हुआ, हमें उस कुरान का हक अदा करने की तौफीक दे। आइए कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल है नमाज के जरिए। आज हम इंशाल्लाह सबक नंबर 9A पढ़ेंगे, जिसमें हमें पढ़ना है आज दुरूद का सबक। नमाज में हम दुरूद पढ़ते हैं ना, तो दुरूद पढ़ेंगे। दुरूद क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ। और फिर ग्रामर में हम एक नया मौजू आज शुरू करने लगे हैं, फेल का। ठीक है। और आखिर पे नुक्ता तालीम या शौक होगा। इस पूरे सबक में हमने सिर्फ 9 नए लफ्ज सीखने हैं, लेकिन ये 9 लफ्ज कुरान में 390 दफा आए हैं। तो इस तरह आप देखेंगे कि आज की क्लास के आखिर तक इंशाल्लाह हम सीख लेंगे 102 लफ्ज। लेकिन वो 102 लफ्ज इतने पावरफुल हैं कि वो कुरान में 27,926 दफा आए हैं। और अब आप देख रहे हैं कि ये जो अल्फाज, मैंने की बैटरी है हमारी कुरान के अल्फाज की, ये जीरो से बढ़ती बढ़ती आज 30,000 के करीब पहुंच जाएगी इंशाल्लाह। साथ होमवर्क हर क्लास में हम बताते हैं, इन्हें जरूर करें। तिलावत करनी है 5 मिनट देखकर, 5 मिनट हाफजे से, और फिर पढ़ना है किताब से देखकर या फिर स्लाइड से देखकर। जो वीडियो आपके साथ शेयर की जाती है यूट्यूब की, इस क्लास की रिकॉर्डिंग वो सुना करें, और अपने साथी बनाएं, उनसे सवाल करें कुरान की क्लास के बारे में। और आखिरी होमवर्क है आपका नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत का। ये काम जरूर करें। बदल बदल के सूरतें, मुख्तलिफ सूरतें जो हैं वो नमाज की मुख्तलिफ रकत में पढ़ा करें, और उन पे गौर करने की कोशिश किया करें। आपको मुंतखब किया है, अल्लाह ने मुंतखब किया है, कुरान सीखने के लिए मुंतखब किया है, तो इस इंतखाब को नजरअंदाज ना करें। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ये दुआ कसरत से पढ़ा करें। और ये भी दुआ किया करें कि अल्लाह कुरान की क्लास में हम सबको कुरान सीखने में हमारी मदद करें। अल्फाज मैनी का कार्ड आप सबको दिया गया है, इसको जरूर इस्तेमाल किया करें, दिन में बार बार इस्तेमाल करें। जो क्लास पढ़े उसको तो जरूर ही पूरे हफ्ते में बार बार देख के उसके अल्फाज मैनी दोहरा लिया करें। इसका फायदा ये होगा कि अगली क्लास तक आपको पिछली क्लास के सारे अहम अल्फाज के मैनी जुबानी याद होंगे खुद ब खुद। दुरूद क्या है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ है, यानी उनके हक में दुआ करने का नाम है। आज हम तकरीबन 1500 साल बाद सऊदी अरब से, मक्का से, मदीना से हजारों मील की दूरी पे बैठे हुए हम मुसलमान हैं। तो अल्लाह के फजल के बाद ये यकीनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों के नतीजे में है कि मैं और आप मुसलमान हैं। वरना हमारा इलाका तो हिंदू और सिखों का होता था ना, यहाँ इस्लाम कैसे आया? कभी कहीं पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनतें, कोशिशें की, और उनके सहाबा जो हैं उस मिशन को लेके आगे बढ़े और वो यहाँ तक आए। ये मुमकिन है कि दिन भर की थकन के बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी कबीले को दावत दी थी, और फिर हो सकता है कि वो दावत जो है मुझ तक उस कबीले के जरिए पहुंची है। इस तरह सोचते हुए ये बात को महसूस करें कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर कुर्बानी का मुझ पर, आप पर एहसान है। अब हम इसका बदला उनको कैसे दे सकते हैं? मैं और आप उनको क्या दावत कर सकते हैं? दावत पे बुला सकते हैं? नहीं। क्या हम उन्हें कोई तोहफा भेज सकते हैं? नहीं। हम कुछ नहीं कर सकते। हम उनके लिए दुआ कर सकते हैं, और ये सबसे अहम तोहफा है। लेकिन दुआ के बारे में ये बात जहन में रखी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी दुआओं के मोहताज नहीं हैं। उनको तो उनके कामों का, उनकी कुर्बानियों का, उन्होंने जो हक अदा किया है उसका अजर मिलना ही मिलना है। हम दुआ करें या ना करें, हमारा उनके लिए दुआ करना असल में मेरे और आपके अपने लिए एजाज और फायदे की बात है। दुआ करने पर उल्टा हमें सवाब मिलता है।
تو ایک حدیث بھی ہے مسلم شریف کی کہ جو کوئی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت بھیجے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ رحم کرنے کے کتنے بہانے بنائے ہوئے ہیں نا۔ درود ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیج رہے ہیں اور اس کی رحمتیں ہمیں مل رہی ہیں، ہے نا۔ ضرور پڑھا کریں، آج تو ویسے بھی جمعہ ہے، جمعہ کا دن تو زبان کو ذرا سا بھی ریسٹ نہ دیا کریں، مسلسل درود پڑھتے رہا کریں، زیادہ سے زیادہ درود پڑھا کریں۔ ہم شروع کر لیتے ہیں درود کو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اللہم اے اللہ، صلی رحمت بھیج، علی محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی آلی اور آل پر، محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اب ہم ایک ایک لفظ کو دیکھتے ہیں۔ اللہم، اس کا مطلب ہے اے اللہ۔ یہ جو لفظ ہے نا، یہ صرف اللہ کے لیے بولا جاتا ہے، اللہم دعا کے لیے بولا جاتا ہے، جیسے ربنا، ربنا اے ہمارے رب، تو اللہم اے اللہ، صلی، صلی کا مطلب ہوتا ہے رحمت بھیج، ٹھیک ہے۔ اور یہ سامنے والے کو، کسی ایک موجود کو کہا جا رہا ہے، تو ہم یہ کسے کہہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو کہہ رہے ہیں، صلی رحمت بھیج۔ صلی کے بعد اگر لی کا لفظ آ رہا ہو، جیسے سورۃ الکوثر میں ہم پڑھتے ہیں فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، تو آپ دیکھیں یہ جو صلی کا لفظ ہے اس کے بعد لامزر لی آ رہا ہے، یعنی یہ حرف ہے، حرف جر ہے۔ جب صلی کے بعد لی آئے تو اس کا مطلب نماز پڑھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ فصلی لربک ونہر کا مطلب ہے بس اپنے رب کے لیے نماز پڑھے اور قربانی دے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں مطلب کیا ہوا؟ نماز پڑھ۔ لیکن اوپر جو ہم درود میں پڑھ رہے ہیں نا، درود میں صلی کے بعد لی نہیں لکھا ہوا، صلی کے بعد علا لکھا ہوا ہے۔ جب ایسے ہوتا ہے نا تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے درود بھیج۔ صلی علا کا مطلب ہے درود، رحمت بھیج۔ صلی لی کا مطلب نماز پڑھ، صلی علا کا مطلب درود بھیج۔ یاد رہے گا نہیں؟ چلیں جی، علی محمد، علی کا مطلب ہم سیکھ چکے ہیں پر، اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ علی کا مطلب آپ کیسے یاد کریں گے؟ یہ ہم نے ریفرنس میں یاد کیا تھا، السلام علیکم، یعنی سلام ہو آپ سب پر، علی کا مطلب پر۔ تو بس اب علی کا مطلب آپ کو یاد ہو گیا انشاءاللہ۔ وعلی آلی، یہ تین الفاظ ہیں، وا کا مطلب اور، الا کا مطلب پر، اور آلی کا مطلب آلی، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں آل کا مطلب کیا ہوتا ہے، لیکن اور آل پر، آل کیا ہے؟ خاندان والے اور اتباع کرنے والے، یعنی پیروی کرنے والے، جو ان کی باتوں کو مانتے ہیں، جو وہ کام کرتے ہیں جیسے کام انہوں نے خود کیے تھے، تو یہ آل ہے، ٹھیک ہے۔ آلی خاندان والے، پیروی کرنے والے، یہ بات آپ نے بہت اچھی طرح یاد کر لینی ہے۔ کہیں نہ کہیں آپ سے بار بار یہ بات پوچھی جائے گی کہ آل کا کیا مطلب ہوتا ہے، تو آل کا مطلب ہوتا ہے خاندان والے بھی اور پیروی کرنے والے بھی۔ اس کے بعد ہے ایک لفظ اہل، اہل خانہ کہتے ہیں نا، اہل خانہ، اس کا مطلب ہوتا ہے گھر والے، یعنی خاندان والے۔ تو اہل میں صرف اور صرف خاندان آتا ہے، اہل میں پیروی کرنے والے نہیں آتے، ٹھیک ہے۔ یہ جو آل لفظ ہے نا، جو ہم درود میں بولتے ہیں، یہ بہت وسیع لفظ ہے، اس میں خاندان بھی شامل ہے اور اس میں ان کی پیروی کرنے والے بھی شامل ہیں۔ تو اس سبق سے ہم نے کیا سیکھا کہ صلی اللہ کا معنی ہے کہ اے اللہ رحمت بھیج، یعنی ان پر رحمتوں کی بارش فرما، ان پر مہربان ہو جا، ان کا نام بلند کر، ان کے درجات بلند کر۔ اگر ہم پورے توجہ سے پڑھیں تو یہ کتنی خوبصورت دعا ہے، جو بڑے ہی جتنی خوبصورت طریقے سے پڑھیں گے اتنے ہی خوبصورت تحفے کی شکل میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ پیش کی جائے گی کہ یہ آپ کے فلاں امتی نے آپ پر دعا کا تحفہ بھیجا ہے۔ تو رحمت کے مطلب یہاں سے دیکھ کر یاد کر لیں۔ اس کے بعد آل کے دو معنی، جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے دیکھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والے، اب خاندان میں ان کے کون شامل ہے؟ ان کی اولاد اور ان کی بیویاں، ٹھیک ہے، پاک بیویاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد اور ازواج مطہرات۔ اور دوسرے کون لوگ شامل ہیں؟ اتباع کرنے والے۔ اگر ہم یہ دوسرا مطلب بھی
اس میں ایڈ کریں نا تو اس دعا میں میں اور آپ خود بھی شامل ہو جاتے ہیں، آل میں ہم شامل ہیں نا، اس لحاظ سے کہ ہم ان کو اپنا نبی مانتے ہیں، ان کے پیروی کرتے ہیں۔ تو اہل بہرحال صرف خاندان کو کہتے ہیں۔ تو ہم یہاں دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر بے شمار احسانات کیے ہیں، اب ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم انہیں ان کی ان احسانات کا، ان قربانیوں کا بدلہ دیں، تو ہم انہیں بدلہ دے ہی نہیں سکتے، ان کو بدلہ صرف اللہ کی ذات دے سکتی ہے۔ تو یہاں پہ اس لیے یہ دعا پورے محبت اور شوق سے پڑھا کریں، اللہم، اے اللہ، سب رپیٹ کر لیں، اللہم، اے اللہ، صلی علی، رحمت بھیج، علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی آل محمد، اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ دہرا لیا؟ آگے چلتے ہیں۔ اگلا لفظ سبق ہے کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، جیسے بھیجی رحمت تو نے ابراہیم علیہ السلام پر اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی۔ تو ایک ایک لفظ کو دیکھتے ہیں۔ یہ جو لفظ ہے نا کما، اس کا مطلب ہوتا ہے جیسے، اور اسی لفظ کو قرآن میں کہیں کہیں چھوٹا کر کے بھی لکھا ہوتا ہے، یہ صرف کا کی شکل میں۔ اس کا کی شکل میں جب لکھا ہوگا نا تو کسی لفظ کے شروع میں ہی لکھا ہوگا، بعد میں یا درمیان میں نہیں لکھا ہوتا، شروع میں لکھا ہوتا ہے۔ بہرحال دونوں کا مطلب ہے جیسے، تو یہاں پہ آ گیا کما، کما کا مطلب ہوا جیسے، صلیتا، ٹھیک ہے، صلیتا، سلی، نماز پڑھ، لی کے ساتھ نا، اور سلی علا کے ساتھ، پر رحمت بھیج، ٹھیک ہے، پر رحمت بھیج، یہ فرق ہے دونوں میں۔ تو صلیتا، بھیجی رحمت تو نے، علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر۔ یہ جو صلیتا ہے نا، تو نے رحمت بھیجی، یہ والا ہے، صلیتا، تو نے رحمت بھیجی ابراہیم علیہ السلام پر، اور اس کے بعد کیا، وعلی آل ابراہیم، اور آل پر کس کی، ابراہیم علیہ السلام کی۔ اب یہاں سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ایک تو یہ رحمت بھیجنے کا، ابراہیم علیہ السلام پر رحمت بھیجنے کا ایک مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایسی امامت دی تھی، اتنا بلند مقام عطا کیا تھا کہ دنیا میں سب کے سب مسلمان ہیں، چاہے عیسائی ہیں چاہے یہودی ہیں، وہ سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، یہ سب مذہب والے، ان تین مذہب والے نبی مانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہم یہاں پہ یہ دعا بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ اے اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ایسی قبولیت عطا فرما کہ اس زمین پر رہنے والے سب لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کو مان لیں، اور انشاءاللہ میں اور آپ پتہ نہیں دیکھیں گے یا نہیں دیکھیں گے، لیکن دنیا میں ایک وقت ایسا آئے گا، ہماری سارے کروڑوں اربوں کھربوں مسلمانوں کی صدیوں سے کی جانے والی یہ جو دعا ہے نا، ایک دن اللہ تعالیٰ نے پوری کرنی ہے۔ یہ ہمیں حدیثوں میں بتایا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے والے موجود ہوں گے اس دنیا میں، ساری کی ساری زمین جو ہے نا، اس میں موجود سب لوگ مسلمان ہو جائیں گے، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری نبی مانیں گے۔ اچھا، اس دعا کا نا ایک اور بھی مطلب ہو سکتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اے اللہ تعالیٰ، آپ تو نوازنے والے ہیں، اس سے پہلے آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو اتنا زیادہ نوازا ہے، اتنا نوازا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آپ خوب نوازیے، انہیں خوب عطا کیجئے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ویسے بھی نبیوں کے سردار ہیں، اگر ابراہیم علیہ السلام کو اتنا عطا کیا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ان کے بھی سردار ہیں نا، تو ان کو بھی آپ بہت زیادہ نوازیں، اور انشاءاللہ ہماری یہ دعا پوری ہوگی۔ اور یہاں سے ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ اے اللہ، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغامات کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سبھی ماننے والے ہو جائیں، آمین۔ کما، جیسے صلیتا، بھیجی رحمت نے، علی ابراہیم، ابراہیم پر، وعلی آل ابراہیم، اور آل پر ابراہیم علیہ السلام۔ آپ سب کو یہ بات پتہ ہے نا کہ آپ نے یہ دہرانی ہوتی ہے جب یہ ایک بچہ ہے، جو بھی ہے، یہ ٹیچر ہے، اسٹوڈنٹ ہے، مجھے نہیں پتا کون ہے، یہ جب بنا ہوا ہے بلیک بورڈ پہ، جب آپ کو اشارہ کر کے دکھا رہا ہو نا، علم،
یا کبھی کبھی لکھا ہوتا ہے علمو، تو اس کا مطلب ہوتا ہے سکھانے کا وقت آ گیا، ایک دوسرے کو یہ بات بتائیں، ایک دوسرے کو سکھائیں، ٹھیک ہے، یعنی اس کو دہرانا ہوتا ہے آپ نے یہاں پہ۔ اگلا حصہ، انکا، بے شک تو، حمید، تعریف کے قابل ہے، مجید، بزرگی والا ہے۔ انکا، یہ کیا لفظ ہے؟ یہ دو ٹکڑے ہیں، ایک لفظ ہے انا اور دوسرا لفظ ہے کا۔ انا، اس کا مطلب ہم سیکھ چکے ہیں، ان اللہ مع الصابرین کی مثال میں، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو یہ جو انا ہے نا، اس کا مطلب ہے بے شک، اور یہ جو کا اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، یہ والی ہے، ٹھیک ہے۔ ہوں، کا، جی، کم، نا، یہ کا ہے آپ، ان کا، بے شک تو یعنی اللہ، بے شک اللہ آپ کیا ہے؟ حمید، تعریف کے قابل ہے۔ حمد لفظ ہم نے سورۃ الفاتحہ میں سیکھا تھا، اس کا مطلب ہم نے سیکھا تھا تعریف اور شکر، الحمد للہ، تمام تعریف اور شکر اللہ کے لیے، تو یہ وہی والا حمد سے حمید ہے، ٹھیک ہے۔ حمید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تعریف کے قابل، حمد کے قابل۔ اور اس کے بعد اگلا لفظ ہے مجید، تو مجید کیا ہے؟ مجید کہتے ہیں بزرگی والے کو، جس کو جلال، عظمت اور بڑائی کمال درجے پہ حاصل ہو، ٹھیک ہے، جو صرف بڑا نہیں ہے، بڑے روب اور خوبصورتی کے ساتھ جلال اور عظمت والا ہے نا، اسے مجید کہتے ہیں۔ ایکسپیرینسڈ، جس کا تجربہ بہت زیادہ ہو، جو بزرگ ہو، لیکن بزرگ ذوف، کمزوری میں، عمر میں نہیں، بلکہ جلال اور عظمت میں، بڑائی میں، ایسا رب ہے مجید۔ تو مجید سے ملتے جلتے لفظ ہم اردو میں بھی بولتے ہیں، جیسے جب ہم کہتے ہیں والد ماجد، تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہم اپنے ابو کی رسپیکٹ کر رہے ہیں، ہم انہیں ایک بزرگ، بڑائی والا مان رہے ہیں، اس لیے لفظ بولا جاتا ہے والد ماجد۔ یا پھر جب کہا جاتا ہے جد امجد، جد امجد، ویسے تو یہ لفظ داداؤں کے لیے استعمال ہوتا ہے، جو پیچھے آپ کی نسل میں پیچھے بڑے بزرگ گزرے ہیں، ان کے لیے کہا جاتا ہے جد امجد، مگر ہوتا مطلب یہ ہے کہ وہ بزرگ لوگ، عزت والے لوگ۔ تو یہیں سے یہ مجید بھی ہے، کہ یہ مجید کا لفظ ہم اللہ کے لیے بولتے ہیں، اللہ بزرگی والا ہے۔ انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل، بزرگی والا ہے۔ ایک لمحے کو ذرا سوچیں، آج کل تو ویسے بھی ہم اس مثال کو بہت اچھے طریقے سے سوچ سکتے ہیں، روزے کے افطاری سے کچھ پہلے تک جب بھوک بہت زیادہ لگ چکی ہوتی ہے، سارا دن کچھ کھایا پیا نہیں ہوتا، ذرا سوچیں ہم بھوکے ہیں، ہمارے کسی دوست کو پتا چلے کہ یہ تو بہت وقت سے بھوکے ہیں، تو ہمارے لیے کسی 5 اسٹار ہوٹل سے، کسی اچھی جگہ سے بہت سارا، بہت اچھا سا اعلیٰ قسم کا کھانا بھیج دے، یعنی بھوکے کو کھانا کھلا دے، پیاسے کو پانی پلا دے، دل سے تعریف نکلے گی نا اس کے لیے۔ تو آپ سوچیں، یہ جو رب ہے حمید، یہ جو رب ہے مجید، یہ ہمیں روز ہماری ایسی کتنی ہی ضرورتوں کو کتنی خوبصورتی سے پورا کرتا ہے، روز ہمیں کھانا کھلاتا ہے، روز ہمیں پانی دیتا ہے، روز ہمیں آکسیجن دیتا ہے، روز ہمیں نعمتوں سے نوازتا ہے، تو کتنی زیادہ اس کی تعریف ہونی چاہیے نا۔ اس لیے اس تعریف کے مثال کے مطابق اپنے رب کی تعریف کرنے کی کوشش کریں۔ اور یہ تعریف کے الفاظ، بزرگی کے الفاظ اس لیے بھی یہاں پہ ہم استعمال کرتے ہیں کہ اگر اللہ ہمیں اسلام کی تعلیم نہ دیتے، میں اور آپ اندھیروں میں بھٹک رہے ہوتے نا، یا ہندو ہوتے یا عیسائی ہوتے یا سکھ ہوتے یا کچھ اور ہوتے، اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے اتنے پیارے، اتنے زبردست، اتنے بہترین پیغمبر کو بھیجا، جس نے ہم تک ہر بات پہنچائی، ہر چیز کی تعلیم دی۔ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں شامل کیا، اور ہمیں ہدایت دی کہ ہم مسلمان ہیں، ان کے ماننے والے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ تو بہت زیادہ تعریف کے قابل ہے نا۔ اے اللہ تو مجید ہے، یعنی جلال اور عظمت والا ہے، بڑائی میں کامل ہے، تجھ سے زیادہ بڑا کوئی ہو ہی نہیں سکتا، پرفیکٹ ہے۔ اس لیے صرف تو ہی وہ ذات ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین اجر دے سکتا ہے، کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے کہ دنیا کے سب سے بہترین انسان کو بدلہ دے۔
دنیا کے سب سے بہترین انسان کو بدلہ وہی دے سکتا ہے جو اس بہترین انسان سے بھی زیادہ بڑھ کے ہے، اس سے بھی بہتر ہے، اور وہ اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں۔ اب سوچیں ذرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رول کیا تھا؟ یہ جو ہم کلاس میں اتنی دیر سے پڑھ رہے ہیں، ہمیں اس بات کا پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم استاد بنا کر بھیجے گئے تھے، معلم بنا کر بھیجے گئے تھے۔ کیوں؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کی، اللہ کے احکامات کی تعلیم دی ہے نا، ہم تک پہنچائی ہے، تو وہ معلم بنا کر یعنی استاد بنا کر بھیجے گئے تھے۔ تو کیا ہمیں ان کا شاگرد ہونا چاہیے؟ کیا وہ قیامت تک کے نبی نہیں ہے؟ ایسا تو نہیں ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب اگر موجود نہیں ہے ہم میں، تو ہم یہ سوچیں کہ ان کا استاد ہونا بھی ختم ہوا اور ہم ان کے شاگرد بھی نہیں ہو سکتے۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ وہ تو ہمیشہ کے لیے ہمارا ایمان ہے نا کہ رہتی دنیا تک وہ نبی ہیں، تو پھر ان کا مشن، ان کا کردار ایک استاد کی حیثیت کے ساتھ ان کی وفات کے بعد کیا ختم ہو جاتا ہے؟ نہیں ختم ہوتا۔ اس لیے نہیں ختم ہوتا کہ ان کے امتی ان کے شاگرد ہیں، اور امتیوں پہ فرض ہے کہ اپنے استاد سے حاصل کیا ہوا علم آنے والی نسلوں تک پہنچائیں، اور اسی طرح تو ان کا پیغام آخر تک چلتا رہے گا، اور پھر دنیا مسلمان ہوگی۔ تو اب میں اور آپ یہ سوچیں کہ ہم صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور نعت کرتے رہیں، درود ہی صرف پڑھتے رہیں، اور جو انہوں نے کام کیا ہے، جو میرے اور ذمے آپ کے ذمے لگایا ہے اور جو ہم پہ فرض ہے، ہم کیا وہ کام کر رہے ہیں؟ ہمیں وہ کام کرنا ہے، ہم پہ وہ فرض ہے۔ تو اس لیے دل سے دعا کریں، اے اللہ میری مدد کر کے میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شاگرد بنوں۔ اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی کہ میں اور آپ ان کے اسٹوڈنٹ ہوں۔ جب یہ دعا کریں تو پھر دل میں اپنا احتساب بھی کریں، اپنا ذرا حساب کتاب بھی کریں کہ کتنا وقت میں قرآن اور حدیث کو پڑھنے میں لگاتا ہوں۔ یا پھر میں اور آپ اکثر یہ بات نہیں کہتے کہ میں تو ابھی آج کل بہت مصروف ہوں، میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں قرآن پڑھ سکوں، قرآن کو سمجھ سکوں، میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں حدیث پڑھ سکوں، حدیث سیکھ سکوں یا اس پہ عمل کروں۔ جب ہم دل سے، سچے دل سے یہ احتساب کریں گے نا، خود بخود ہم پلان بنائیں گے کہ ہم اپنا ایک مخصوص وقت جو ہے قرآن اور حدیث کے لیے مختص کر دیں گے، اور ہم کسی بھی طریقے سے کلاس شروع کر کے یا کسی بھی طریقے سے قرآن کو سمجھنے کی، حدیث کو سمجھنے کی، پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ پھر تبلیغ بھی کریں کہ کوشش یہ ہو کہ ہر ممکن حد تک ان کی تعلیم کو دنیا کے سب لوگوں تک پہنچائیں۔ اتنے پیارے ہمارے پیارے نبی تھے، اتنا پیارا ان کا پیغام تھا، تو کیا ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم ان کے پیغام کو دنیا کے باقی سب لوگوں تک پہنچائیں؟ تو اب یہ مجھ پہ اور آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتنی محبت ہے۔ محبت صرف درود نہیں مانگتی، محبت عمل بھی مانگتی ہے، زبان سے درود بھیج کر اور باقی سارے جسم سے عمل کر کے ان کے پیغام کو آگے پہنچا کر۔ تو انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے۔ درود کا اگلا حصہ ہے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ اے اللہ برکت عطا فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اللہم ہم نے سیکھ لیا اس کا مطلب ہے اے اللہ، اور یہ صرف اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ جو لفظ ہے بارک، پیچھے آپ نے پڑھا سلی، سلی کا مطلب ہے رحمت بھیج، بارک کا مطلب ہے برکت بھیج، برکت عطا فرما، بارک برکت عطا فرما۔ عید مبارک کہتے ہیں نا، اس کا مطلب ہوتا ہے عید برکت والی ہو، تو یہ اسی سے لفظ نکلا ہوا ہے بارک، برکت عطا فرما۔ کس پر؟ علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی آل محمد، یہ تین الفاظ ہیں، وا کا مطلب اور، علا کا مطلب پر، اور آلی، آل کا مطلب آل، اور آل پر محمد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ یہاں سے ہم کیا سیکھتے ہیں کہ درود کے پہلے حصے میں ہم صلات کی دعا کرتے ہیں، یعنی اللہم صلی علی محمد، اس میں جو صلات لفظ ہے نا، برکت اس میں بھی شامل ہے،
لیکن یہاں دوبارہ بارک استعمال ہوا الگ سے برکت کے لیے. تو سلاد کی دعا کرنے کے بعد یہاں برکت کی دعا اس وجہ سے ہے کہ دعا میں ہم بار بار مختلف لفظوں سے مختلف عبارات کی شکل میں اپنی اس بات کو پیش کریں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت احسان مند ہیں، اور ہم پیارے سے پیارے لفظوں میں ان پہ دعا بھیجنا چاہتے ہیں. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کو یاد کیجئے اور ان کے لیے دل سے برکت کی دعا کیجئے کہ ان کی جو امت ہے وہ پھلے پھولے بڑے اچھے سے اچھا عمل کرے، اور دنیا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی تعلیمات کا چرچا ہو اور ان کا غلبہ ہو. برکت کا اصل میں معنی کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے خوبی، بھلائی یا نعمت، کوئی بھی اچھی چیز، اچھی بات. وہ پہلی بات آپ کو مل جائے، دوسری وہ ہمیشہ آپ کے پاس رہے، تیسری اس میں مسلسل اضافہ بھی ہوتا رہے. ٹھیک ہے؟ فور ایگزامپل، ایسے ہی آپ کو ایک مثال دے رہی ہوں. کھانا پانی ہے، کسی گھر میں دودھ آتا ہے، ٹھیک ہے، دودھ ایک نعمت ہے. پہلی بات تو یہ کہ دودھ کسی گھر میں آئے دستیاب، پھر وہ ہمیشہ رہے، اس گھر میں دودھ آنے کا ہمیشہ انتظام رہے. ٹھیک ہے؟ اور تیسرا وہ بڑھتا رہے. پہلے 1 لیٹر آتا تھا، پھر 2 لیٹر آنا شروع ہو گیا، پھر 3 لیٹر آنا شروع ہو گیا. تو یہ جسٹ عام زندگی سے ایک مثال میں نے دی ہے. تو نعمتوں میں کا عطا ہونا، ان کا ہمیشہ رہنا اور ان میں مسلسل اضافہ ہونا برکت ہوتی ہے. دیکھ لیں یہ برکت کتنا چھوٹا سا لفظ ہے لیکن اس کا مطلب کتنا وسیع ہے. اور اصل میں بتاؤں تو اردو میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جو برکت کے اصل معنی کو بیان کر سکے. اعمال میں برکت کا مطلب ان کی قبولیت اور ان کا بہترین بدلہ ہے. اولاد میں برکت کا مطلب ہوتا ہے اولاد کا کئی نسلوں تک باقی رہنا اور پھیلنا اور بڑھنا. تو ایسی برکتیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مانگتے ہیں کہ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو برکت دے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو اور آپ کے طریقے پر چلنے والوں کو برکت دے. علم اللہم، اے اللہ بارک، برکت عطا فرما، علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وعلی آلی، اور آل پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کما بارکت علی ابراہیم وعلی آلی ابراہیم، جیسے برکت عطا کی تو نے ابراہیم پر اور آل پر ابراہیم کی. تو یہ جو کا اور کما ہے یہ ہم ابھی پیچھے سیکھ چکے ہیں کہ ان دونوں کا مطلب ہوتا ہے جیسے. یہاں پہ کما لکھا ہوا ہے، کما کا مطلب جیسے. بارکتا، برکت عطا کی تو نے، ماضی کی بات ہے. پیچھے ہم نے پڑھا تھا سلیتا، کما سلیتا، جیسے رحمت بھیجی تو نے. اب یہاں ہے کما بارکتا، جیسے برکت عطا کی تو نے. آج ہم ایک لفظ سیکھیں گے گرامر میں، فعلتا، تو نے کیا. ہم سورۃ الفاتحہ میں ایک لفظ پڑھ کے آئے ہیں، انعمتا، تو نے انعام کیا. یہ سارے ایسے ہی ایک جیسے لفظ ہیں، سلیتا، بارکتا، فعلتا، انعمتا. یعنی ماضی میں کسی ایک شخص نے کوئی کام کیا ہو نا جو سامنے ہے، تو اس کے لیے اس طرح کا لفظ آتا ہے، بارکتا، برکت عطا کی تو نے. سلی، سلیتا، رحمتوں کی، یعنی رحمت. رحمت کیا ہوتا ہے؟ رحمتوں کی بارش، مہربانی، نام اور درجات کی بلندی. بارک اور بارکتا یہ کیا ہے؟ خوبی، بھلائی، نعمتوں کا ملنا، ہمیشہ رہنا اور بڑھتے رہنا. علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی. تو یہاں سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ وہی بات کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ والی قبولیت اور امامت عطا فرما جیسی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عطا کی گئی تھی. جیسے حضرت ابراہیم کو سب اہل کتاب اپنا پیغمبر مانتے ہیں، اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو بھی سب لوگ مانیں، اور انشاءاللہ یہ وقت آئے گا. دوسرا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ بہت نوازنے والے ہیں. آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو نوازا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی نوازیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ تو حضرت ابراہیم سے بھی بڑھ کے ہے، وہ تو سب نبیوں کے سردار ہیں. تو رپیٹ کر لیں اس کو، کما بارکتا، جیسے برکت عطا کی تو نے، علی ابراہیم، ابراہیم پر، وعلی آل ابراہیم، اور آل پر ابراہیم علیہ السلام. آگے جو لفظ ہے انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے، یہ وہی ہے، اس کی ہم تفصیل پہلے ہی سیکھ چکے ہیں.
पॉकेट बुक इस्तेमाल करें। अब हम एक चंद सेकंड की ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हम अपना ग्रामर का पार्ट शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आइए कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। सबक नंबर 9B, नौवां लेसन है। बी हिस्सा है, यानी ग्रामर पढ़ेंगे। आज हमने ग्रामर में बहुत मजे की चीज सीखनी है। भला क्या? फेले माजी। ठीक है। फेले माजी में हम बड़े इंटरेस्टिंग लफ्ज सीखेंगे। फाला फतह जाला, फाला फतह जाला, फाला फतह जाला। स्टार्ट ही कितना इंटरेस्टिंग है ना, सिंपल सा, जुबान पे रवां हो जाने वाला। तो हमने ये सब कुछ सीखना कैसे है, ग्रामर को हम कैसे सीखते हैं, बताएं। ठीक है, शाबाश। वैसे गले तो सबके घोंटे हुए हैं, मुझे आवाज किसी की नहीं आई। गला घोंटने का मतलब है आप लोगों सबके स्पीकर बंद है। अच्छा जी, चलिए आगे चलते हैं। आज हमने जो फेल सीखना है ना, ये फेल वाली कहानी कहाँ से शुरू हुई थी? लफ्ज से शुरू हुई थी। हमने सीखा था लफ्ज की तीन किस्में हैं। पहली इस्म, दूसरी फेल, तीसरी हर्फ। इस्म किसी का नाम या सिफ्त, जिसकी पहचान होती है, या अल लिखा होता है, या आखिर पे दो जबर दो जेर दो पेश होती है, या वाव नून पे खत्म होता है, या नून पे खत्म होता है, या अलिफ ता पे खत्म होता है, या गोल ता पे खत्म होता है। ये इस्म की निशानी है। उसके बाद हमने हर्फ सीखे थे। हर्फ के बारे में हमने सीखा कि वो इस्म और फेल को आपस में मिलाते हैं। जब तक ये जुमले में ना डालें, जुमले की समझ नहीं आती। तो हर्फ होते खुद बेचारे छोटे छोटे से हैं, सिंपल से, जैसे बी, ली, मिन, फी, इन्ना, अन्ना। ये सब हर्फ हैं, लेकिन बहुत अहम हैं। जुमले की में बात पूरी इन्हीं की वजह से समझ आती है। उसके बाद है फेल। फेल फेल क्या होता है? जिससे काम के होने या करने का पता चले, यानी ये काम किया, कर रहा है, हो रहा है, होगा, उसके बारे में कोई बात है। थोड़ा सा हम रीकैप करते हैं। हमने पिछली क्लासेस में क्या सीखा था? हरूफ सीखे थे, इस्म जमीर के साथ जोड़कर लिखना और बोलना। जैसे लहू, उसके लिए लहू मुनसब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हम सब के लिए। आप सब ने मेरे साथ मिल के इसको रिवाइज करना है। जल्दी से मिनहू वाला करें। मिनहू उससे, मिनहुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हम सब से। ये दुरानी कॉम्प्लेक्स वाले पढ़ रहे हैं? मुझे किसी के हाथ नहीं हिलते हुए नजर आ रहे। और करीम कॉम्प्लेक्स और रहमान कॉम्प्लेक्स वालों ने अपना माइक ही बंद किया हुआ है। मुझे तो नहीं पता चल रहा आप लोग पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे। अच्छा जी, अनहु वाला टेबल करें मेरे साथ मिलके सब। अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हम सब से। हो गया? अच्छा जी। उसके बाद क्या है? ये भी तीन हरूफ थे। बी, बी का मतलब साथ। फी, फी का मतलब में। अला, अला का मतलब पर। ये अभी अस्सलामु अलैकुम और ये हमने सीखा है ना, ये वही वाला अला है। तो अब हम ये वाले टेबल करते हैं, सारे मिलके करते हैं। लेट्स स्टार्ट। बिही उससे, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हम सब से। फीही उसमें, फीहिम उन सब में, फी का आप में, फीजा मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। अला अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर। मुझे आपकी आवाज क्यों नहीं आ रही? शायद मैंने ही कम की हुई है। अच्छा जी। तरफ, इला, इला का मतलब होता है तरफ। मा का मतलब होता है साथ। इंदा का मतलब होता है पास। तो इसमें इला हर्फ है। मा और इंदा जो है ये क्या है? हर्फ है।
आप सब बताएं, हर्फ है? ये हर्फ नहीं है, ये इसम है, ठीक है। इलैहि उसकी तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैशा मेरी तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हम सब की तरफ। साथ वाला करते हैं, माहू उसके साथ, माहुम उन सब के साथ, माँ का आपके साथ, माई मेरे साथ, माकुम आप सबके साथ, माना हम सबके साथ। फिर उसके बाद है इंदा वाला टेबल। इंदा का मतलब होता है पास, इंदा हु उसके पास, इंदा हुम उन सब के पास, इंदा का के पास, इंदी मेरे पास, इंदा कुम आप सबके पास, इंदा ना हम सबके पास। कितना मजे का है ना। घर में इसे रिपीट करते हैं ना? नहीं वैसे घर में क्या, आप तो कॉम्प्लेक्स में भी मुझे आपकी वीडियोस और वगैरह मिलती रहती हैं, तस्वीरें भी। आप लोग तो माशाल्लाह क्लास में भी इसकी प्रैक्टिस करते हैं। चलें जी, आज हम करते हैं शुरू अल्लाह के नाम से। दुरूद पढ़ के हम फेल शुरू करते हैं नया सबक, वर्ब। ठीक है, फेल, फेल कहते हैं काम को। अरबी में अक्सर हर्फ अक्सर फेल जो है तीन हरूफ से मिलकर बनते हैं। ये बहुत बड़ी आसानी है, सिर्फ तीन हर्फ मिलके एक पूरा फेल, एक पूरा काम बना देते हैं। लफ्जों का छोटा होना, आसान होना भी अरबी सीखने में आसानी की निशानी है। कैसे? जैसे ये फा और आइन और लाम, इसको आप जोड़ लेंगे ना, फाला, फतहा, इसको जोड़ेंगे फतहा। नून स्वाद रा को जोड़ेंगे, एक काम बन जाएगा, नौसरा। ज्वार रा और बा को जोड़ेंगे, ये भी एक पूरा काम बन जाएगा, वो होगा ज़राबा। तो हम इनको अब ऐसे देखते हैं कि फेल की असल में तीन किस्में हैं। फेल माजी, ठीक है, जो हो गया। फेल मुजारे, जो अभी तक नहीं हुआ, या तो वो काम हो रहा है या होगा। यानी हाल और मुस्तकबिल अरबी में इकट्ठा होता है, किसमें? मुजारे में। और तीसरा फेल कौन सा होता है? अमर, किसी काम का हुक्म देना या गुजारिश करना। अभी थोड़ी देर पहले हम ये काम करके आए हैं दुरूद वाले सबक में, जब हम अल्लाह से दुआ कर रहे थे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला, फिर हमने कहा बारिक अला। तो वो सल्ली जो था ना, हम अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि तू रहमत भेज। बारिक था, हम अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट कर रहे थे, गुजारिश कर रहे थे कि तू बरकत भेज। वो फेले अमर का हिस्सा था, ठीक है। अब आगे चलते हैं। मेरी और आपकी क्या बात है, का, जी, उम, ना वाली, ठीक है। हमने इनके साथ क्या जोड़े थे? लहू, लहुम, लकाली, हरूफ जोड़ दिए थे। जब फेले माजी पे आते हैं ना हम, तो उसमें होता है आपने की, उसने किया, आपने किया, मैंने किया। इस तरह के लफ्जों के लिए ना हु हुम की बजाय ता, तुम ना बोला जाता है। ये जो का, ये, तुम, ना है ना, इसके लिए बोला जाता है ता, तू, तुम, ना। अभी देखते हैं, परेशान ना हो, अभी देखते हैं कैसे। और खेल में ना अब हम औरतों के मुअन्नस के लिए भी कुछ सीखेंगे। जैसे हम सीखेंगे हुआ फाला, तो इसकी हम मुअन्नस भी सीखेंगे, हिया फालत। मुअन्नस बनानी मुश्किल नहीं है, एक आपको ना टिप बता रही हूँ। फालत जैसा लफ्ज पता है कैसे बनता है मुअन्नस के लिए? औरत, निगहत, नुजहत, फरहत, मिदहत, ये लड़कियों के नाम होते हैं ना। बस आप देखेंगे जब आप कोई ये इस तरह का मुज़क्कर सीखेंगे ना, उसके साथ आप मुअन्नस का लफ्ज खुद बना सकेंगी, अगर आपके जहन में ये बात याद रहे कि ये औरत, निगहत, नुजहत, मिदहत, फरहत की तरह के लफ्ज बनेंगे, ठीक है। अभी देखते हैं आगे, फिर इसकी प्रैक्टिस भी करती हैं। जब तक मैं तरीके से सिखा ना लूं, तब तक आप ना किया करें, ठीक है। ये इसके साथ जो लिखा हुआ है ना 9,000, इसको देखिए। अगर मैं और आप आज ये 6 लफ्ज, सिर्फ 6 लफ्ज ये सीख लेंगे, तो हम कुरान के 9,000 लफ्ज सीख लेंगे। सिर्फ छह छह लफ्ज हमें कुरान के 9,000 लफ्ज सिखाएंगे। कैसे? मैं पहले करूंगी, फिर बाद में आपने करना है। अभी मुझे करने दीजिएगा, लेकिन आपने बहुत गौर से सुनना है कि मैं किस लफ्ज को बोल कैसे रही हूं
اور उसका इशारा कैसे करें, इशारा बहुत अहम है, इशारा जरूर नोट करें। फ़अला, उसने किया। फ़अलू, उन सब ने की। फ़अलता, आपने किया। फ़अलतू, मैंने किया। ता आया तो सामने वाला आ गया, तू आया तो मैं खुद आ गई, ठीक है। फ़अल तुम, आप सब ने किया। तुम आता है तो आप सब की बात होती है जो आप मौजूद हैं। फ़अल ना, ना आएगा तो हम सब हो जाएंगे, ठीक है, हम सब, ठीक है, हम सब ने किया। तो इसको मैं आपको अगली स्लाइड में दिखाती हूँ। फ़अला, उसने किया। फ़अलू, उन सब ने किया। फ़अलता, आपने किया। फ़अलतु, मैंने किया। फ़अलतुम, आप सब ने किया। फ़अलना, हम सब ने किया। सारे अलर्ट हो जाएं। ये जो लफ्ज मैंने बोले हैं, दुरानी कॉम्प्लेक्स वाले बच्चे, अर्रहीम वाली सिस्टर्स, अर्रहमान वाली सिस्टर्स, अशकूर वाली, अन्नाफे, अल करीम, ये देखिए आप। फ़अला, फ़ा आइन लाम, वो आपको इस टेबल में शुरू में नजर आ रहे हैं ना, फ़ा आइन लाम, फ़ा आइन लाम। ये नीचे देखिए फ़ा आइन लाम, इस नीचे फ़ा आइन लाम, फिर यहाँ फ़ा आइन लाम, और यहाँ भी फ़ा आइन लाम। फ़ा आइन लाम शुरू में आया है, जो तब्दीली आई है ना वो बाद में आई है, यानी लाम के साथ यहाँ आपने वाव अलिफ जोड़ दिया तो ये बन गया फ़अलू, उन सब ने किया। इसी फा आइन लाम के आखिर पे यानी तब्दीली बाद में आई है, आपने ता जोड़ दिया तो ये बन गया आप। फिर इसी लफ्ज के साथ जब आपने ता को काट के तू लगा दिया तो वो बन गया मैंने किया। फाल के साथ जब आपने तुम लगाया तो आप सबकी बात हो गई, और जब इसके आखिर पे हमने ना लगाया तो हम सबकी बात हो गई। बड़ी मजे की बात है, दिलचस्प बात, आसान सी बात, कि शुरू के अल्फाज वही हैं, तब्दीली आखिर पे आ रही है जिसकी वजह से मैनी भी बदल रहा है। तो एक तीसरी दफा, आखिरी दफा आपको मैं फिर करके दिखाती हूँ, फिर आपने करना है। फ़अला, उसने किया। फ़अलू, उन सब ने किया। फ़अलता, आपने किया। फ़अलतू, मैंने किया। फ़अलतुम, आप सब ने किया। फ़अलना, हम सब ने किया। फ़अला, फ़अलू, फ़अलता, फ़अलतु, फ़अलतुम, फ़अलना। अब आपकी बारी है, हैंड रेस करें। अर्रहीम सेंटर से, ये जिन्होंने नीले रंग का दुपट्टा लिया हुआ है, मास्क भी पहना हुआ है। किया, आलू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। माशाल्लाह, वेल डन, वेरी गुड, ठीक है। अशकूर कॉम्प्लेक्स में पीले दुपट्टे वाली सिस्टर। फाला इसने किया, फाल उन सब ने किया, फालता आपने किया, फाल तो मैंने किया, फाल तो आप सब ने किया, फाल ना हम सब ने किया। माशाल्लाह, एक्सीलेंट, दिल खुश हो गया। दुरानी कॉम्प्लेक्स में किसने हैंड रेस की है? दुरानी कॉम्प्लेक्स, आप करवाएं। वो भी बात करवा तो आवाज में शाबाश बच्चे, आपने इशारे तो बिल्कुल ठीक ही है, मुझे आपकी आवाज बहुत कम आई है। अच्छा जी, अशकूर भी हो गया, और रहीम भी हो गया, और रहमान सेंटर से किसी ने करवाना है? और रहमान, जी सिस्टर आप करवाएं, मैरून दुपट्टे वाली सिस्टर। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू आप मैंने किया, फालतू आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। शाबाश, ठीक है। बस हाथ का इशारा जो है ना वो जरा ध्यान से करें। अच्छा जी, ये अल करीम सेंटर था एजाज हुसैन वाले नाम पे। अल करीम सेंटर से किसी ने करवाना है? हाँ सिस्टर, करवाइए आप। फालू उसने किया, फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू हम मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालू हम सब ने किया, पालना, हम सब ने किया, फालना शाबाश, ठीक। सबने हाँ जी, ठीक है। अच्छा जी, और रहमान से मैंने करवाया है किसी से?
चीटी। हाँ, रहमान वालों ने करवा दिया है। अन्नाफे वाले रह गए हैं, इनका तो वीडियो भी ऑफ है, पता नहीं शायद वो नहीं करवा सकते होंगे। तो मेरी कोशिश थी कि सभी करवाएं, सभी पार्टिसिपेट करें। चले आगे चलते हैं। माशाल्लाह आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो गई, बस अब घर में जाके ना बार बार करें। आपके बच्चे भी सीख लेंगे, आपके बड़े भी सीख लेंगे, और सारे कहेंगे ये क्या कर रही है। पहले तो शुरू शुरू में आपका मजाक उड़ाएंगे कि ये तुम्हें क्या हो गया है, और बाद में वो खुद भी यही काम करेंगे। तो ये बात अच्छी है ना, आपके घर से चलते फिरते उठते बैठते बड़े बुजुर्ग, छोटे बड़े, खवातीन मर्द, सब बच्चे, उनकी आवाजें क्या आ रही हो, फाला फालू फालता फालतू फालतुम फालना, है ना। जैसे बच्चे गाने गाते हैं ना घरों में, तो फिर जब कुरान कोर्सेज होते हैं ना, तो बच्चे ये वाली चीजें सीख लेते हैं, और फिर वो ये वाली नज़में बोल रहे होते हैं, फाला फालू फालता फालतू फालतुम फालना। चले आगे क्या है, डायलॉग। हल फाला। अब मैं और आप ना अरब बन जाते हैं, ठीक है, अरबी दान बने ना जरा, सवाल जवाब करते हैं, ठीक है। मैं सवाल पूछूंगी अरबी में, आपने मुझे अरबी में जवाब देना है। हल फाला, क्या उसने किया। नाम वाला। नाम नाम फाला, जी उसने किया। हल फालू, नाम वालू। नाम फालू। हल फालता, नाम फालतू। फालतू, शाबाश। हल फालतुम, नाम फाइना। माशाल्लाह, वेरी गुड। देखें, इस बात को गौर करें, फाला का जवाब फाला ही से आया है, क्योंकि इसमें आपने पूछा था उसने किया, आपने कहा हाँ जी उसने किया। फिर फालू का जवाब भी फालू से आया। क्यों, इसलिए कि यहाँ आपने पूछा क्या उन सब ने किया, तो आपने कहा जी हाँ उन सब ने किया। लेकिन जब बात आती है ना मौजूद लोगों की, तो फिर जवाब बदलता है, इसलिए कि मैं आपसे पूछूंगी। मैं सिस्टर इकरा से पूछूंगी क्या आपने किया, सिस्टर इकरा कहेगी जी मैंने किया। इसलिए ता का जवाब तू से आया करता है, ये बात याद रख ले। ता का जवाब तू से, यानी फालता, फालता का जवाब फालतू से। और जब हम सब की बात करते हैं, मैं दुरानी कॉम्प्लेक्स वालों को कहती हूँ क्या आप सब ने किया, वर्कबुक का काम किया है किया है। नाम अच्छा फाला। जी, फालतुम, क्या आप सबने किया, तो तुम का जवाब ना से आया करता है, इसलिए उन्होंने जवाब दिया नाम फाल ना। जी हाँ हम सब ने किया, तुम का जवाब ना से, ठीक है। आगे चलते हैं। ये वो बात है जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताई थी कि असल लफ्ज माजी में क्या होता है। हम माजी सीख रहे हैं ना, पुराने वक्त की बात, जो काम हो चुका है उसके बारे में। तो उस जो असल लफ्ज है वो शुरू में आते हैं, तब्दीली बाद में आती है, ठीक है। जैसे तब्दीली वाव अलिफ लगा कर आ गई, ता ज़बर ता लगा के आई, तू लगाया, तुम लगाया, ना लगाया, मैनी बदल गई। तो ये वही वाली बात यहाँ लिखी हुई है, वाव अलिफ ता ज़बर ता, तापेश तू, तुम और ना ये लगाए, तो अल्फाज के मैनी बदल गए। ये होता है माजी में। ये जहाज क्यों बना हुआ है, ये यही बात बताने के लिए बना हुआ है। जरा सोचें सारी सिस्टर्स, जब जहाज चला जाता है, जब बस चली जाती है, पीछे से आपको क्या नजर आता है, उसकी बैक साइड नजर आती है ना, यानी वो बात माजी का हिस्सा बन गई, कहानी पुरानी हो गई, बस चली गई, जहाज चला गया, तो पीछे जो नजर आता है ना वो माजी है। तो यहाँ पे ये बात याद रख लें कि माजी को जो लफ्ज बनाने होते हैं ना हमने, उसमें तब्दीली आखिर पे आती है, बाद में आती है, दूसरे रह जाने वाले अल्फाज में आती है, ठीक है। तो ये अल्लिमू, सिखाओ, उक्तुबू, लिखो, लिखेंगी आपको बहुत अच्छा याद हो जाएगा, सिखाएंगी उससे भी ज्यादा अच्छा याद होगा। तो घर में जाके अपने बच्चों को सिखा दें, पता है कैसे, ये नहीं जबरदस्ती बिठा के तो उसे कहे सीखो, बच्चा ऐसे कभी नहीं सीखेगा। आप ना दिन में 6-7 दफा बच्चों के सामने, घर के जिन मर्दों को आप सीधा करना चाहती हैं, नमाज कुरान की तरफ लेके आना चाहती हैं, उन सबको, उनके सब के सामने ना थोड़ी थोड़ी देर बाद प्रैक्टिस किया करें, खाना पकाते हुए, सफाई करते हुए, कपड़े धोते हुए, बैठे बैठे सारे काम छोड़ के फाला फालू फालता फालतू फालतू फालना, ऐसे करेंगी ना, उनको भी आदत हो जाएगी, और वो भी कुरान के
یہ 9,000 نمونوں والے لفظ آپ سے سیکھ لیں گے، کتنا ثواب ہوگا آپ کو بھی۔ تو پہلا سیٹ ہے فعل، فتح، جعل۔ یہ جو تینوں ہیں نا، ایک جیسے لفظ ہیں، مطلب مختلف ہیں، لیکن ان کا ٹیبل نا ایک ہی طرح بنے گا۔ جیسے یہ دیکھیں فعلا تھا نا، اس کی جگہ میں جعل لکھوں، نیچے سارا ٹیبل ویسا ہی بنے گا جیسا یہ بنا ہوا ہے۔ اس کی جگہ اگر میں فتح لکھ دوں تو بھی سارا ٹیبل اسی طرح بنے گا جیسے یہ بنا ہوا ہے۔ تو لیٹ سٹارٹ۔ فعلا کا مطلب ہوتا ہے اس نے کیا، فتح کا مطلب اس نے کھولا، جعلا کا مطلب اس نے بنایا۔ تو اب دیکھیں کتنے مزے کے، جعلا کا مطلب یاد کرنے کے لیے، یہ جعلی نوٹ ہم کہتے ہیں نا، جعل سازی کرتا ہے، وہ ہوتا ہے جعل سازی، یعنی ویسی چیز بنانا، دوسری چیز بنانا اس سے ملتی جلتی۔ تو فعلا کی جگہ صرف میں جعلا ڈالوں گی، یعنی آئین اور لام تو وہی ہیں، یہ صرف ایک لفظ بدلنا ہے، فا کی جگہ جیم لگانی ہے۔ تو سارا ٹیبل وہی بنے گا جو آپ نے ابھی فعلا کی پریکٹس کی ہے، فعلا جعلا۔ یہ دیکھیں فعلا، فعلو، یہ سرخ رنگ سے فعلا والے لفظ لکھے ہوئے نا، نیلے والے لفظ یہیں پہ رہنے دیں، اور فا آئین لام کی جگہ آپ ڈال دیں جیم آئین لام، جین آئین لام، جیم آئین لام، جیم آئین لام۔ پورا نیا ٹیبل خود بخود بن جائے گا۔ یہ دیکھیے بن گیا نا، پہلے یہاں فا لکھا ہوا تھا، میں نے جیم لکھ دیا، اب یہ ٹیبل کیا بن گیا؟ جعلا، اس نے بنایا، جعلو، ان سب نے بنایا، جعلتا، آپ نے بنایا، جعلتو، میں نے بنایا، جعلتم، آپ سب نے بنایا، جعلنا، ہم سب نے بنایا۔ ابھی آپ نے نہیں کرنا، مجھے 3 دفعہ کرنے دیا کریں۔ جعلا، اس نے بنایا، جعلو، ان سب نے بنایا، جعلتا، آپ نے بنایا، جعلتو، میں نے بنایا، جعلتم، آپ سب نے بنایا، جعلنا، ہم سب نے بنایا۔ یعنی جین آئم لام والے حروف تو آپ نے شروع میں ویسے کے ویسے ہی رکھنے ہیں، صرف آخر پہ یہاں پہ واو الف، یہاں پہ تا زبر تا، یہاں پہ تا پیش تو، یہاں پہ تا پیش میم تم، اور یہاں نون زبر الف نہ ڈال دیا، تو نیا ٹیبل بن گیا۔ جعلا، اس نے بنایا، جعلو، ان سب نے بنایا، جعلتا، آپ نے بنایا، جعلتو، میں نے بنایا، جعلتم، آپ سب نے بنایا، جعلنا، ہم سب نے بنایا، جعلا، جعلو، جعلتا، جعلتو، جعلتم، جعلنا۔ اب آپ کروائیں الرحمان والے، پہلے الرحمان والوں کو موقع دیتی ہوں۔ الرحمان سے صرف ایک ہی سسٹر کروانا چاہتی ہیں، اور کوئی نہیں کروانا چاہتا؟ جلدی جلدی سے کروائیں، اب ٹائم کم ہے۔ جی سسٹر کروائیں۔ سسٹر ہاتھ، 1 منٹ رکے رکے، ہاتھ کا اشارہ ایسے کریں اپنے دائیں طرف، دایاں ہاتھ دائیں طرف، اب کریں، نہیں، دوسرا جعلا ہاتھ، اس نے سیدھا ہاتھ، دوسرا سیدھا ہاتھ سیدھی طرف۔ جعلا اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، کروائیں، کوئی نہیں، کروائیں کروائیں۔ اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ سب نے بنایا، جعلتم میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا۔ شاباش، ٹھیک ہے۔ دورانی کمپلیکس نے ہینڈ ریز کیا، بچے آپ کروائیں۔ ہاں جی، یہ بچی بہت کلیئر مجھے نظر نہیں آئی، لیکن ہاتھ نظر آ رہا تھا اشارے والا، چلے ٹھیک ہے، آپ نے کروا دیا۔ اب الرحیم کمپلیکس، الرحیم، یہ جو آگے ہاتھ نظر آ رہا ہے نا، بالکل آگے، یہ والا، ہاں جی سسٹر، بلیک سکارف میں آپ کروائیں۔ ٹھیک ہے، آواز کم تھی ویسے۔ اور الشکور کمپلیکس میں سے کسی نے کروانا ہے؟ یہ آگے جو وائٹ، آف وائٹ دوپٹے والی بچی ہے، بیٹا آپ کروائیں الشکور کمپلیکس، جنہوں نے ماسک بھی پہنا ہوا ہے، سفید دوپٹے والی بچی بالکل آگے بیٹھی ہوئی ہے۔ ہاں جی بچے کرواؤ، مائک آن کرو۔ جعلا اس نے بنایا،
जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जालतू आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। शाबाश, ठीक है जी। और वैसे तो 3 दफा करवाना होता है, लेकिन अल करीम से अगर किसी ने करवाना है तो करवा दें। अन्नाफे वाले अभी भी छुप के बैठे हुए हैं पर्दे में। मैम मैंने करवाना है। जी जी, करवाएं आप सिस्टर, करवाएं। जाला उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जाल तुम मैंने बनाया, जाल तुम आप सब ने बनाया, जाल नाम हम सब ने बनाया। शाबाश, ठीक है। अन्नाफे आ गए जी। अन्नाफे वाले भी सामने आ गए। अन्नाफे से किसी ने करवाना है? मुझे काली स्क्रीन नजर आ रही है अन्नाफे से। हाँ जी, ये देखें माशाल्लाह इतने लोग बैठे हुए हैं अन्नाफे में, तो आप छुपे क्यों हुए थे? जी, अन्नाफे वाली सिस्टर जिन्होंने हैंड रेस किया हुआ है, आप करवाएं सिस्टर, वीडियो रुक गई है आपकी। करवाएं। वालेकुम अस्सलाम। माइक ऑफ है। अच्छा, इनकी वीडियो भी रुक गई है और आवाज भी नहीं आ रही। चले अब। उसने बनाया जाल, उन सबने बनाया जाल, था आपने बनाया जाल, बनाया, आप सबने हाँ जी, ठीक है, करवाया आपने, सही है। ठीक है सिस्टर, आपने सही करवाया। जाल, हाँ जाला उसने बनाया जाल, उन सबने बनाया जाल, तो आप सबने बनाया जाल, हम हाँ जी, ठीक है। अच्छा ठीक है सिस्टर, ठीक है, आगे चलते हैं। हल जाला, आप सब मेरे साथ मिलके करें इसे। हल जाला, नाम जाला। हल जालू, नाम जालू। हल जालता, नाम जालतू। हल जालतुम, नाम जालना। यानी हल जालता क्या आपने बनाया, नाम जालतू जी हाँ मैंने बनाया। हल जालतुम क्या आप सबने बनाया, नाम जालना जी हाँ हम सब ने बनाया। तो ये अरबों की तरह आपने बातचीत भी करनी सीख ली। तीसरा और आखिरी टेबल, फतहा का। फतहा, इनको जोड़े तो बनता है फतहा, और उसका मतलब होता है उसने खोला। ठीक है, फतहा उसने खोला। फतहू उन सब ने खोला। फतहता आपने खोला। फतहतु मैंने खोला। फतहतुम आप सब ने खोला। फतहना हम सब ने खोला। फतह उसने खोला। फतहू उन सब ने खोला। फतहता आपने खोला। फतहतु मैंने खोला। फतहतुम आप सब ने खोला। फतहना हम सब ने खोला। फतहा फतहू, फतहा फतहू, फतहता फतहतु, फतहता फतहतु, फतहतुम फतहना, फतहतुम फतहना। अब आप लोग करवाएं। और रहीम कॉम्प्लेक्स से जिन सिस्टर ने ये ब्लैक हिजाब लिया हुआ है, एनक लगाई हुई है, जी सिस्टर आप करवाएं। येलो दुपट्टा भी है आपका। फतह उसने किया, फतह उन सब ने किया, किया नहीं, किया नहीं, किया नहीं, खोला खोला। फतह उसने खोला, फतह उन सब ने खोला, फतह आपने खोला, फतह तो मैंने खोला, फतह तो आप सब ने खोला, फतह ना हम सब ने खोला। शाबाश, ठीक है। और रहमान कॉम्प्लेक्स से कौन करवाएगा? और रहमान कॉम्प्लेक्स में से किसी ने करवाना है? अच्छा जी, चले आगे चले। अशकूर कॉम्प्लेक्स। अशकूर कॉम्प्लेक्स में ये जो ब्लैक स्कार्फ में सिस्टर है, हाँ जी आप करवाएं। फतह उसने खोला, फतह तुम सब ने खोला, फतह आपने खोला, फतह तू मैंने खोला, फतह आपने खोला, फतह ना हमने खोला। शाबाश, बहुत अच्छा करवाया। अच्छा जी, उसके बाद कोई और करवाना चाहता है तो बता दे, वरना हाँ जी, ये अल करीम कॉम्प्लेक्स वाले। उसने खोला, फतह उन सब ने खोला, फतह आपने खोला, फतह तो मैंने खोला, फतह तुम आप सब ने खोला, फतह ना हम सब ने खोला। माशाल्लाह, बहुत खूब, ठीक है। नाफे से भी किसी ने करवाना है? अन्नाफे सेंटर से कोई करवाना चाहता है?
اور نافے والوں کی نا ویڈیو بھی بڑی رک رک کے آ رہی ہوتی ہے تو جلدی پتہ ہی نہیں چلتا وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. اچھا چلے ٹھیک ہے. دورانی کمپلیکس. جی دورانی والی بچی کروائے. ماشاء اللہ بچے کتنا اچھا. اس بچی نے ٹی پی آئی بہت اچھی کی ہے. ہاتھ کے اشارے اس کے بالکل ٹھیک تھے. تو جیسے اس نے کیے نا اس سے سیکھیں. بچے آپ کا نام کیا ہے؟ اچھا مجھے دورانی کمپلیکس میں جو سسٹر عائشہ ہے نا ان کے انسٹرکٹر، سسٹر آپ مجھے گروپ میں ان کا نام لکھ کے بھیج دیجئے گا، مجھے یہاں پہ سمجھ نہیں آ رہی. تو شاباش آپ نے بہت اچھا سیکھ لیا. ویل ڈن. سب نے بہت اچھا کیا ہے، کوشش کی ہے. تو الحمدللہ آج ہمارا ماضی کا لیسن مکمل ہوا. نقطۂ تعلیم یہ ہے کہ آپ کا دوسرا ہوم ورک اپنے حافظے سے تلاوت کیا کریں. تلاوت کے بارے میں یہ ایک حدیث ہے کہ حضرت عبداللہ بن بسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ایک شخص نے عرض کیا اے اللہ کے رسول، اسلام کے احکام تو میرے لیے بہت ہیں، بس آپ مجھے ایسی بات بتائیے جس کو میں مضبوطی سے پکڑ لوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے. تو اللہ کا ذکر بڑی اہم بات ہے. قرآن کیا ہے؟ اللہ کا ذکر ہی تو ہے. اگر قرآن مجید آپ باوضع بلند پڑھیں گے، کم از کم دھیمی آواز میں، تو آپ وسوسوں سے دور رہیں گے، ورنہ وسوسے آپ کو ذکر سے دور کر دیں گے اور ذکر کرنا بھلا دیں گے. یعنی اگر ہم کہیں چلتے پھرتے آتے جاتے تصور کریں کہ اللہ کا ذکر دل میں کر رہے ہیں، ہمارے پاس سے کوئی نئی چیز، نئی گاڑی یا کوئی بھی ایسی چیز گزر جاتی ہے، ہمارا ذہن بھٹک جاتا ہے نا. شیطان ہمیں ذکر سے دور کر دیتا ہے، ہماری توجہ اس گاڑی کی طرف، اس چیز کی طرف چلی جاتی ہے. لیکن اگر وہی ذکر، وہی تلاوت ہم ذرا اونچی آواز میں کر رہے ہوں تو ہمارا ذہن تھوڑی دیر کے لیے تو بھٹک سکتا ہے، دماغ کہیں اور جا سکتا ہے، لیکن آواز والی تلاوت یا ذکر آپ کو واپس توجہ ذکر کی طرف لے کر آئے گا. تھوڑی دیر بعد آپ کو یاد آ جائے گا کہ او ہو میں تو تھوڑی دیر پہلے اللہ کا ذکر کر رہی تھی، میں تو تسبیح پڑھ رہی تھی، میں تو تلاوت کر رہی تھی. تو تھوڑی سی اونچی آواز میں ذکر کرنے کی، تلاوت کرنے کی کوشش کیا کریں تاکہ آپ کا دماغ کبھی ادھر ادھر نہ ہو. دوسرا یہ کہ ہم ذکر کرتے ہیں زبان سے، تو ذکر کے لیے زبان استعمال ہوتی ہے، دماغ استعمال ہوتا ہے نا. نہ تو دماغ کبھی تھکتا ہے، نہ زبان کبھی تھکتی ہے. ہم نے کبھی یہ سنا کسی کو کہتے ہوئے کہ آج میں نے بہت زیادہ باتیں کی اس لیے میری زبان میں درد ہو رہی ہے؟ نہیں ہوتا نا ایسے. تو زبان تھکنے والی چیز نہیں ہے، اس لیے ذکر کیا کریں. یہ ہمارا دوسرا ہوم ورک ہے کہ ہم اپنے حافظے سے کم از کم 5 منٹ تلاوت ضرور کریں، روز کریں، چلتے پھرتے کریں، گھر کے کاموں کے دوران کریں. بہت ہی آسان ہوم ورک ہے یہ، تو کوئی بھی کر سکتا ہے. تو الحمدللہ آج ہمارا سبق نمبر 9 مکمل ہوا. 102 لفظ مکمل ہوئے. قرآن میں یہ 27,000 سے زیادہ دفعہ آئے ہیں اور ہماری بیٹری آج 30,000 کے قریب پہنچ گئی. یہ 7 ہوم ورک آپ نے کرنے نہیں بھولنے. آج ان میں سے یہی دوسرا ہوم ورک ہم نے دوبارہ رپیٹ کیا ہے نقطے میں. پاکٹ بک کو استعمال کریں اور ٹیچر بننے کی کوشش کریں. جو آپ نے سیکھا یقیناً اس کو سکھانا آسان ہے، اور اگر آپ سکھائیں گے تو بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود زیادہ اچھا سیکھیں گے. اور اگر سکھانے کے لیے آپ کو ٹریننگ چاہیے تو کاوش ویلفیئر فاؤنڈیشن الفلاح منزل ٹرسٹ آپ کو ٹریننگ بھی دے گا انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.